अस्सलाम वालेकुम जी। अमर की दुनिया कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं जी। अल्लाह करे आप ठीक ठाक हों, जहां भी रहे खुश रहें, आबाद रहें और शाद रहें। तो आज की मेरी वीडियो वही है जो पहले शुरू की हुई है मैंने रमजान शरीफ में। एक तो मैं सबसे पहले अपना सबक सुनाती हूँ आप लोगों को, वो इसलिए कि खुदा न खास्ता अगर मेरे से कोई गलती होती है तो आप कमेंट में मेरी गलती को यानी कि उस पर थोड़ा सा तबसरा कर सकती हैं, मुझे बता सकती हैं, ताकि इस नेकी में आपका भी हिस्सा आ जाए। और मुझे पता है कि मैं एक तो दुआ पढ़ती होती थी रब्बी इश्रह ली, उसमें मेरे से गलती होती थी, और एक बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम में होती थी। तो दो मेरी बहनें मुझे लिखती होती थी कि ये आप गलती कर रही हैं। तो इसलिए अब मैं सामने पढ़ रही हूँ कि अल्लाह करे अगर आप लोग सुन रहे हों तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो सबसे पहले हम आज हदीस पढ़ते हैं, ठीक है। तो आज की हदीस शरीफ इस तरह से है। अल्लाह ताला यानी कि इंसानों से खिताब करते हैं, कहते हैं ऐ लोगो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। यानी कि ये नहीं हम कोई बात इधर से ले इधर से, पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और नेकी करने में पहल करो। यही सच्चा दीन है और यही हमारा इस्लाम है, ठीक है। तो करते हैं अपना सबक शुरू। तर्जमा साथ थोड़ी सी तफसीर और 3 आयत का सबक, ठीक है। तो बाकी बातें बाद में होंगी। चलें जी, आज का सबक सुनाती हूँ आप लोगों को। अगर कोई इसमें मेरे से भूल चूक हो जाए, जेर जबर शद मद की किसी तरह की भी, तो मुझे कमेंट में जरूर बताना, ठीक है, वरना फिर अल्लाह ताला नाराज होंगे। अस्तगफिरुल्लाह, नौज़ुबिल्लाह। तो सबक आज का मेरा जी है, इन लजीना काफरू व सवाउन अलैहिम अंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुम व लहुम अज़ाबुन अज़ीम व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। ये था जी सबक अरबी का। अब जो इसमें तर्जमा है थोड़ा सा वो भी सुना दूं आपको। 3 आयत का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन लोगों ने इन बातों को तस्लीम करने से इनकार कर दिया उनके लिए यकसा है, ख्वाह तुम इन्हें खबरदार करो या ना करो, बहरहाल वो मानने वाले नहीं। अल्लाह ने इनके दिलों और इनके कानों पर मोहर लगा दी है और इनकी आंखों पर पर्दे पड़ गए हैं, वो सख्त सजा के मुस्तहिक है। बाद लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान लाए हैं, हालांकि दर हकीकत वो मोमन नहीं है। ईमान नहीं लाए, मोमन नहीं है, वो कहते हैं मगर, ठीक है। तो थोड़ी सी तफसीर भी पढ़ लेते हम। ये कि अल्लाह के इस फैसले की रूह से जो लोग नेक करार पाए गए वो जन्नत में जाएंगे और जो लोग बदतरीन वो दोज़ख में डाले जाएंगे। ये कि कामयाबी नाकामी का असली म्यार मौजूदा जिंदगी की खुशहाली बदहाली नहीं है, बल्कि दर हकीकत कामयाब इंसान वो है जो अल्लाह के आखिरी फैसले में कामयाब ठहरे और नाकाम वो है जो वहां नाकाम हो। समझ आई? जब हमारा सवाल जवाब वहां पे हो, वहां पे अगर हम उनके म्यार पे पूरा उतर गए तो वो कामयाब है। हम ये कामयाबी नहीं होगी कि हमने बड़े मार के मारे, बहुत कुछ किया, हम तो ईमान पे बड़ा फिदा होते थे, हम तो जाने कुर्बान करने के लिए तैयार थे, मगर कुछ भी नहीं, अंदर से खोखले थे। तो वो ही कामयाब है कि जो जाने के अल्लाह ताला हमसे अच्छे काम ले लेना, जो वहां नाकाम हो। अच्छा, कायद के इस मजमूए पर जिन लोगों को यकीन ना हुआ वो कुरान से कोई फायदा नहीं उठा सकते, क्योंकि इन बातों का इनकार तो और कनार अगर किसी के दिल में इनके तरफ से शक और
تکذیب کی کیفیت میں ہو وہ اس رستے پر نہیں چل سکتا جو انسان زندگی کے لیے قرآن نے تجویز کیا ہے۔ میری بات کی ابھی کچھ سمجھ تو نہیں آ رہی ہوگی آپ لوگوں کو، کیونکہ ابھی میرے میں وہ لہ نہیں ہے، وہ طریقہ کار نہیں ہے آپ لوگوں کو سمجھانے کا۔ بہرحال مجھے سمجھ آ رہی ہے، یہی کافی ہے کہ مجھے سمجھ آ رہی ہے۔ یعنی کہ وہ 6 کی 6 شرطیں جن کا ذکر اوپر ہوا ہے پوری نہ کی، اور ان سب کو یا ان میں سے کسی ایک کو بھی قبول کرنے سے انکار کر دیا تو کیا ہوگا؟ یہ میرا آج کا سبق تھا، اتنے کافی ہے۔ تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں کوئی بہت بڑی معلمہ بن گئی ہوں، میں بھی سیکھ رہی ہوں۔ بہت بڑے بڑے اللہ تعالیٰ نے جن کو ان چیزوں کا ٹھیکہ دے رکھا ہے، جو کہ اسلام کے دین کے پہرے دار ہیں، تو یہ تو ان کا ہی کام نہیں ہے کہ وہی پڑھیں وہی کریں، ہم دیکھیں بنا کہ ہم سے غلطی نہ ہو جائے، ہم غلطی سے ڈر کی وجہ سے کوشش ہی نہ کریں۔ ہم کوشش تو کریں، وہ بھی ہم جیسے انسان ہی ہیں جو ممبروں پہ بیٹھے ہیں اور بڑے بڑے ان کے اپنا بیان ہے اور ترجمے تفسیریں کیا نہیں وہ جانتے، جیسے ہمارا ذاکر نائک حسین بھی ہے، ڈاکٹر اسرار بھی ہیں، اور ہم ان کو بہت سنتے ہیں۔ اور ہمیں بھی چھوٹی چھوٹی کاوشیں کرنی چاہیے، چھوٹی چھوٹی کوششیں کرنی چاہیے۔ چلے آٹے میں نمک برابر ہی صحیح، اتنا ہی حق ہمارا بھی ہے دین کو پڑھنے کا۔ انہوں نے بھی پڑھ پڑھ کے جو سارا کچھ حاصل کیا نا، تو ہم بھی تب کے لگے ہوتے تو شاید آج تک ہمارا بھی کوئی مقام ہوتا۔ تو اس بات کو یہی پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں، اب اگلی بات کرتے ہیں ہم۔ تو آج کے کچھ چند ٹوٹکے ہیں جی، اگر ان پہ عمل کیا تو انشاءاللہ آپ کا ہاضمہ بھی درست رہے گا، کیونکہ روزے ہیں ماشاءاللہ، تو ہر چیز ہی کھانی پڑتی، کسی چیز کے بھی بغیر گزارا نہیں ہے۔ تو جیسا کہ ہم پکوڑے کھاتے ہیں، اور پکوڑوں کے ساتھ ہمیں کیا بنانا چاہیے، یا تو منٹ مارگریٹا بنا لے، یا پھر آپ لیمبو پانی بنا لیں، اس میں تھوڑی 7 اپ بھی ڈال لیں، نمبر 1۔ نمبر 2، جس دن آپ چاول کھاتے ہیں، کبھی کبھی پلاؤ کھانے کو دل کرتا ہے، ساتھ دہی بڑے ہو، پلاؤ ہو، کوئی بھی پلاؤ، چکن کا ہو، مٹن کا ہو، تو کیا ہی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس دن آپ ساتھ یعنی کہ گڑ ضرور کھائیں، گڑ کی اتنی بڑی ڈلی کھا لیں یعنی کہ، اور اس دن روٹین سے ہٹ کے تھوڑا پانی بھی زیادہ پئیں، انشاءاللہ کچھ بھی نہیں ہوگا، جتنا مرضی پلاؤ بھر کے کھائیں پیٹ اپنا، ٹھیک ہے۔ تو نمبر 3، جس دن آپ گوشت کھائیں، مثلا کڑھائی کھائی ہے، یہ وہ اس طرح کی چیزیں کھائی ہیں، تو اس دن آپ گرین ٹی کا قہوہ، اس میں کیا ڈالنا ہے، چھوٹی الائچی ڈالنی ہے، 4 عدد ڈال لیں آپ، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر تھوڑا سا ادرک ڈال لیں، باقی چینی ڈالیں، شہد ڈالیں، جو آپ کو پسند ہے وہ ڈال کے وہ پئیں، انشاءاللہ ہر چیز ہضم ہو جائے گی۔ جو تینوں چیزیں ہیں نا، الحمدللہ ان کو ہم بھی اپنے گھر میں کرتے ہیں، اس لیے آپ کو بھی بتایا ہے۔ اور چوتھا جو میں کرتی ہوں وہ یہ ہے کہ میں اپنا جو دودھ اپنے لیے بناتی ہوں، میں اس میں لال شربت کی جگہ شربت فلار ڈال لیتی ہوں 1 چمچ، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ تھی آج کی آپ کے لیے بہترین سی ہیلتھ کے بارے میں اور اپنا سٹمک کے بارے میں، کہ آپ ہیلدی رہیں اور ہیلدی کھائیں، اور انشاءاللہ روزہ کچھ بھی نہیں کہے گا، ٹھیک ہے۔ اور روزے کوشش کریں، تہیہ کر لیں دل سے کہ ہم نے اس دفعہ سارے رکھنے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ ہمارے پہ مہربان ہو ہی گیا ہے کہ روزے ٹھنڈے کر دیے اس نے، تو پھر ہم اپنی زندگی میں یہ بھی مارکا ماریں گے، اس دفعہ ہم نے روزہ کوئی نہیں چھوڑنا، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ اس وعدے کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گی۔
ملتے ہیں پھر انشاءاللہ کل ہی ویڈیو میں، اسی موضوع پہ، اسی طرح کی ویڈیو میں۔ تو کچھ بھی آپ کے پاس ایکسٹرا ہو تو آپ ضرور بتا سکتی ہیں۔ میرے دل کے دروازے بھی کھلے ہیں، میرے موبائل کے دروازے بھی کھلے ہیں، تو اپنا حصہ ڈال سکتی ہیں اس